پڑھیے مولانا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. ربنا يسر لنا هذا الكتاب ولا تعسره وتممه بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. آمين ثم آمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. آمين. جی پڑھ لیجیے, تھوڑی سی کتاب کی عبارت بھی پڑھ لیجیے. وہی اسمن, اسمن کا حمزہ وصلی ہے, وہ درج عبارت میں گر جائے گا. وہی اسمن, بس اچھا جی لکھیے مولانا. صاحب کافیہ کا نام, صاحب کافیہ کا نام, صاحب کافیہ کا نام عثمان, عثمان عثمان کنیت ابو عمر, ابو عمر, عمر میں مولانا واو آخر میں لکھتے ہیں, عین میم را واو, تاکہ عمر سے فرق ہو جائے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ واو سے پتہ چلتا ہے کہ عمر ہے, عمر نہیں بھائی, عمر. تو کنیت ابو عمر اور لقب جمال الدین ہے, اور لقب جمال الدین ہے. آپ 570 ہجری میں,
570 ہجری میں مصر کی بستی اسنانہ میں پیدا ہوئے، مصر کی بستی اسنانہ میں پیدا ہوئے، آپ کی شہرت ابن حاجب کے نام سے ہے، ابن حاجب کے نام سے ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ صاحب کافیہ کو کیا کہتے ہیں؟ علامہ ابن حاجب. حاجب عربی زبان میں، حاجب عربی زبان میں سیکرٹری کو کہتے ہیں، سیکرٹری کو کہتے ہیں. اور نیز دربان کو بھی کہتے ہیں، دربان کو بھی کہتے ہیں. آپ کے والد گورنر کے سیکرٹری تھے، اسی لیے آپ ابن حاجب کے نام سے کی کنیت سے مشہور ہوئے، ابن حاجب کی کنیت سے مشہور ہوئے. سمجھ میں آیا مولانا؟ یہ سیکرٹری تھے بھائی. بعض علماء اس کا ترجمہ دربان کے کرتے ہیں. نہیں بھائی، دربان نہیں بھائی، دربان بھی اس کا معنی ہے. حاجب کا معنی ہوتا ہے رکاوٹ، رکاوٹ جو ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حاجب. جیسے وہ دربان دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے، کسی کو اندر نہیں جانے دیتا، اسی طرح سیکرٹری سے بغیر وقت لیے کوئی امیر گورنر سے ملاقات بھی نہیں کر سکتا بھائی. تو سیکرٹری تو بہت بڑا عہدہ ہوتا ہے، اور گورنر کا سیکرٹری اسی طرح ہوتا ہے جیسے گورنر ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ گورنر کی طرح اس کا حکم چلتا ہے. تو معلوم ہوا ان کے والد کا بہت بڑا عہدہ تھا، تو اسی وجہ سے یہ ابن حاجب سے مشہور ہوئے بھائی. بعض علماء اس کا ترجمہ دربان کے کرتے ہیں، یہاں نہیں دربان نہیں مانا. دربان کا بیٹا ہو تو کوئی ابن حاجب اس کو کہے گا؟ بڑے آدمی کا بیٹا ہو تو باپ کی طرف نسبت سے وہ مشہور ہو جاتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو حاجب بڑا ہو، پورے گورنر کی طرح ہی ہوتا ہے. اس کے بغیر نہ گورنر کہیں جاتا ہے، اس کی کوئی گورنر سے نہ کوئی ملاقات کر سکتے ہیں نہ کچھ بھائی. تو پہلے اس سے اچھا بھائی سمجھ میں آئی یہ بات بھائی. آپ نے اپنے وقت کے مشہور علماء سے، آپ نے اپنے وقت کے مشہور علماء سے علم حاصل کیا. علم فقہ، علم فقہ اصول فقہ،
اور نحو وغیرہ علوم کے بہت بڑے عالم تھے اور نحو وغیرہ کے بہت بڑے عالم تھے. بڑے متقی اور پرہیزگار تھے, بڑے متقی اور پرہیزگار تھے. آپ کے درس کی بے انتہا شہرت تھی, آپ کے درس کی بے انتہا شہرت تھی. علماء و طلباء دور دراز کا سفر طے کر کے, علماء و طلباء دور دراز کا سفر طے کر کے آپ کے درس میں حاضر ہوا کرتے, آپ کے درس میں حاضر ہوا کرتے. مذہب کے اعتبار سے آپ مالکی ہیں, مذہب کے اعتبار سے آپ مالکی ہیں. سمجھ میں ہے مولانا؟ آپ جانتے ہیں بھائی چار بڑے مذاہب ہیں, چار بڑے ائمہ ہیں مولانا. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ, امام شافعی رحمہ اللہ, امام مالک رحمہ اللہ اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ. تو یہ مالکی ہے. آپ نے علم نحو کے اندر, آپ نے علم نحو کے اندر قافیہ جیسی عظیم الشان کتاب, قافیہ جیسی عظیم الشان کتاب لکھ کر علمی اور فنی دنیا میں تہلکہ مچا دیا, علمی اور فنی دنیا میں تہلکہ مچا دیا. اس کتاب کو اللہ تعالی نے بے انتہا مقبولیت نصیب فرمائی, بے انتہا مقبولیت نصیب فرمائی. سو کے لگ بھگ اس کے شروع حواشی وغیرہ لکھے علماء نے. اس کتاب کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ سو کے قریب, کہ سو کے قریب حواشی و شروح وغیرہ اس کی لکھی گئی ہیں. اس کتاب کی مقبولیت کا یہ عالم ہے کہ علماء نے سو کے قریب اس کی شروح و حواشی وغیرہ تحریر کی ہیں. اور سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود, اور سینکڑوں سال گزرنے کے باوجود اس کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آئی, اس کی
کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آئی. اور آج بھی مدارس میں داخل درس ہے, اور آج بھی مدارس اسلامیہ میں داخل درس ہے. سمجھ میں آیا بھائی, یہ مدارس دینیہ کے نصاب میں اس کا داخل ہونا یہ اس کے عند اللہ مقبول ہونے کی علامت ہے مولانا, کہ اس کو دیکھو سینکڑوں سال سے بڑے بڑے علماء اور اولیاء پڑھ رہے ہیں پڑھا رہے ہیں, اور آپ جیسے اولیاء طلباء بھی بیٹھے ہوئے ہیں آج علامہ ابن حاجب کی کتاب دیکھ رہے ہیں بھائی, پڑھ رہے ہیں. اسی طرح آپ نے صرف کے اندر شافیہ نامی کتاب لکھ کر علم کے ایوانوں میں زلزلہ برپا کر دیا, یہ صرف کی مشکل ترین کتابوں میں سے ہے. شافیہ صرف کی مشکل ترین کتابوں میں سے ہے. آپ کی وفات سولہ شوال چھ سو چھیالیس ہجری میں ہوئی. اللہ ہم سب کو ان جیسا تقوی علم اور مقبولیت نصیب فرمائے آمین ثم آمین. چلیے, هذا هو المرام, والله اعلم بحقیقة الكلام.